بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد. شہادت جانی ایک ویب ٹی وی سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اعلان عرض ہے کہ اس پلیٹ فارم کا ایک مقبول پروگرام ٹوڈے قبولی دعا کا وقت ٹرانسفر ہو چکا ہے زنجانی ٹی وی پہ. 24 گھنٹے میں ایسے لمحات آتے ہیں کہ جب دعائیں کی جائیں تو دعائیں بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوتی ہیں. ان اچھے اوقات کو جاننے کے لیے بھی زنجانی ٹی وی کو سبسکرائب کریں. نہ صرف یہ بلکہ آج کے اس میں آزم آج کے صدقات یہ سب جانی ہیں کہ جاننے کے لیے ابھی زنجانی ٹی وی کو سبسکرائب کریں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا.